वेलकम टू ज़रा हट के मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। इमरान खान की हुकूमत तो चली गई है, मगर हुकूमत के जाने से पहले 27 मार्च को उन्होंने इस्लामाबाद के एक जलसे में जो ख़त लहराया था और ये दावा किया था, कागज़ लहराया था जिसको उन्होंने उस वक्त ख़त कहा था और कहा था कि एक बैरूनी साजिश हो रही है उनकी हुकूमत गिराने के ख़िलाफ़, और यूँ जो है वो वहाँ से कंट्रोवर्सी शुरू हुई। उसके बाद नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एक इजलास हुआ, उसमें भी एक ब्रीफिंग आई जिसमें कहा गया कि ये ब्लेटेंट इंटरफेरेंस है पाकिस्तान के मामलात पे, और उसके लिए अमरीकी सफारत खाने से उस वक्त ये कहा गया, नाम नहीं दिया गया था, एक सफारत खाने के ओहदेदार को बुलाकर डिमाश भी दिया गया। इस सारी कंट्रोवर्सी को शायद उस वक्त ख़त्म हो जाना चाहिए था, मगर नहीं हुई। वजह यह है कि इमरान खान साहब बारहा कहते रहे कि ये जो साजिश हुई है इसके आलाकार जो है वो उस वक्त के अपोजिशन लीडर जो अब हुकूमत में भी हैं, अपोजिशन जमातें वो थी, और बारहा वो ये कहते रहे कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो आया था एलामिया, उसमें उनके उस बयानी की तायीद हुई है कि जिसमें उनका कहना था कि उनके ख़िलाफ़ एक साजिश हो रही है। कल उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म ने पेशावर में भी एक जलसा किया और दोबारा इस बात को दोहराया। पहले बात सुन लेते हैं और उसके साथ ही DG ISPR ब्रिगेडियर मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसके बारे में जो बयान दिया और जो मौक़िफ़ था, जिसके बारे में बहुत से लोग डिमांड कर रहे थे कि फ़ौज इस बारे में मौक़िफ़ बयान करे, तो हम ये दोनों बयानात आपको साथ रख के सुनाते हैं ताकि पता लगे कि कौन क्या कह रहा है। जो मरासला उसे मिला जिसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि अमेरिका सिर्फ तब पाकिस्तान से ताल्लुकात ठीक करेगा अगर आप इमरान खान को हटाओगे नो कॉन्फिडेंस मोशन के अंदर। क्या उसमें लिखा हुआ नहीं था? और क्या उसमें यह नहीं कहा था कि अगर इमरान खान को हटा दो तो ये जो शहबाज शरीफ अचकन कड़ा पहन के इंतजार कर रहा था, कहते सब माफ कर दिया जाएगा। ओ अमेरिकियों, हमें तुम्हारी माफी की जरूरत नहीं है। तुम हो कौन वो हमें माफ करोगे? इन गुलामों के खिलाफ निकलना है, इन अमेरिकियों के गुलामों के खिलाफ निकलना है। मैं आज अपनी कौम को पैगाम देना चाहता हूं कि ये फैसला कुन वक्त है पाकिस्तान की तारीख का, ये फैसला कुन वक्त है कि क्या हम इनको, हम इस साजिश को कामयाब होने देंगे? अगर हमने कामयाब होने दिया पाकिस्तानियों, हमारे आने वाली नस्लें हमें कभी माफ नहीं करेंगी, हमारे बच्चे माफ नहीं करेंगे। जो एलामिया जारी हुआ, उस एलामिया को आप अगर देखें तो वो वाज़ेह तौर पे जो उस मीटिंग के अंदर कंक्लूड किया वो उस मुआहदे में इंक्लूड, उस एलामिया में इंक्लूडेड है। जो अल्फाज उस एलामिया में हैं वो आपके सामने हैं। एलामिया के अंदर बड़े वाज़ेह अल्फाज में लिखा हुआ है कि क्या था और क्या नहीं था। उसके ऊपर आप वाज़ेह तौर पे देख सकते हैं अगर कहीं अगर उधर कॉन्स्पिरेसी का लफ्ज़ है क्या उस एलामिया में, मेरा नहीं ख्याल। अच्छा, मेरा नहीं ख्याल। उन्होंने ये कहा फ़ौज के तर्जुमान ने कि उनके ज़ाहिर है नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का जो एलामिया आया था उसमें साजिश का जिक्र नहीं था। The committee expressed grave concern at the communication, terming the language used in the by the foreign official as undiplomatic. Communication amounted to blatant interference in the internal affairs of Pakistan, which was unacceptable. और हम डिमार्शे भेजेंगे और डिमार्शे दिया गया, खुली मदाखलत कही, मगर बज़िद हैं। अच्छा, इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो हम बार बार इस्तेमाल करते हैं और हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि जो सुनने वाले हैं या देखने वाले हैं उन्हें पता होगा। जैसे लफ्ज़ दिमाग़शे, ये आज मैं वेबस्टर जो डिक्शनरी है उसमें देख रहा था। दिमाग़शे का मतलब है कि पिटीशन और प्रोटेस्ट प्रेजेंटेड थ्रू डिप्लोमेटिक चैनल्स या
ڈپلومیٹک انیشیٹو یا ڈپلومیٹک منور. یہاں پر پروٹیسٹ جب ان سے جنرل صاحب سے سوال کیا گیا کہ اگر یہ مداخلت سازش نہیں تھی تو پھر دماغشے کیوں دیا گیا، تو انہوں نے یہ کہا کہ دماغشے جو ہے صرف سازش پہ نہیں دیے جاتے، یہ ایک سفارتی عمل کا حصہ ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ امریکی دفتر خارجہ کی ویب سائٹ پہ اگر آپ جائیں تو ایک خاص ایشو پہ انہوں نے کہا کہ ہم نے اقوام متحدہ کو کوئی دماغشے نہیں دیا، یعنی یادداشت نہیں پیش کی، یاد دہانی نہیں کرے. تو ضروری نہیں کہ وہ احتجاج ہی ہو، وہ ایک یاد دہانی بھی ہو سکتی ہے. تو یہ فرینچ زبان کا لفظ ہے، یہ دماغشے ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ آج یہ ڈیبیٹ بھی اب ہو رہی ہے جی کہ سازش اور مداخلت میں کیا کانسپریسی اور انٹرفیرنس، اس میں کیا فرق ہے؟ اچھا، میں بچپن سے سنتا آ رہا ہوں کہ بھارت ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت بند کرے تو کیا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بھارت سازش بھی کر رہا ہے، یا ایران ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کرے تو کیا اس کا مطلب ہے کہ ایران سازش بھی کر رہا ہے؟ تو یہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں. پی ٹی آئی کا جو سلسلہ چل رہا ہے اس میں اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ چلے سازش نہیں، مداخلت ہی تو ہے. اگر مداخلت نہیں تو کم از کم سوچا تو ہوگا پاکستان کے بارے میں. اب وہ یہاں تک آ رہے ہیں. شیریں مزاری، شیریں مزاری کے بڑا احترام ہے میرے دل میں. انہوں نے کہا جی کہ واقعی جب بیرونی مداخلت سے مراد عدم اعتماد کی کامیابی ہے تو بیرونی مداخلت اور بیرونی سازش میں فرق ہی کیا بچتا ہے. جی سینیٹر اعجاز چودھری کہتے ہیں جب مداخلت کی تحقیقات ہوگی تو سازش بھی سامنے آ جائے. جی حماد اظہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں امپورٹنٹ حکومت کیوں خوشی منا رہی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کے پریس سیٹ کے بعد. یہ تو ہماری باتیں کنفرم ہو گئی ہیں، اور ہمارے جو مزمل بھائی ہیں شوپ والے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تو انڈورس کر رہے ہیں عمران خان صاحب کا. اور میں آپ کو کلیئرلی بتا دوں کہ میں نے 4 دفعہ چیک کیا ہے کہ یہ واقعی مزمل بھائی ہیں یا پھر ان کا پیروڈی اکاؤنٹ ہے، اور پھر پتہ لگا کہ مزمل بھائی ہیں کیونکہ پیروڈی اکاؤنٹ کبھی کبھی سوچ سمجھ کی بات بھی کر لیتے ہیں. اچھا، ہمارے ساتھ اس وقت سابق سینئر سفارتکار جو ہیں عبدالباسط صاحب موجود ہیں. بھارت میں ہائی کمشنر بھی رہے، جرمنی میں بھی پاکستان کے سفیر رہے، ڈی جی رہے انسٹیٹیوٹ آف ریجنل اسٹڈیز کے. ویلکم ٹو دا شو باسط صاحب. یہ جو بحث ہے کہ مراسلہ تھا، مراسلہ کیا ہوتا ہے، اور یہ بحث اب کہ نیشنل سیکیورٹی کونسل کی اس میں کہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس اور کانسپریسی میں سفارتی زبان میں آپ کو فرق لگتا ہے یا فرق کیا جاتا ہے؟ دیکھیے، آپ تینوں ماشاءاللہ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. لغوی معنی جہاں تک ان کا تعلق ہے وہ تو ہم سب جانتے ہیں، لیکن بھارت الفاظ کا جو اس کی ڈیفینیشن ہے، تشریح ہے، وہ اس کے کانٹیکس نہیں ہوتی ہے جس کانٹیکس میں استعمال ہوتا ہے. جہاں تک میری ناقص رائے ہے، مداخلت یوزلی سافٹ ہارڈ بھی ہوتی ہے اور یوزلی ویزیبل ہوتی ہے. لیکن اگر مداخلت مثال کے طور پر امریکہ چائنا کے ویگر مسلمز کی بات کرتا ہے، کوئی اسٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ بھئی، تو اس کو بھی مداخلت ہی ہمارے ڈپلومیسی میں اس کو مداخلت ہی کہا جاتا ہے. لیکن جہاں تک اگر کانسپریسی ہے وہ یوزلی ویزیبل نہیں ہوتی. کانسپریسی کو جو ہے انڈر ریپس ہی رکھا جاتا ہے، لیکن اس سے پہلے آبویسلی مداخلت ہونے کے بعد ہی کانسپریسی کے جو آبجیکٹیوز ہیں وہ حاصل کیے جاتے ہیں. لیکن بنیادی فرق یہی ہے کہ ایک ویزیبل ہے، اوپن ہے، اور دوسری جو ہے وہ خفیہ انداز سے اس کو کیا جاتا ہے، جہاں تک میری ناقص رائے ہے. باسط صاحب، تو ظاہر ہے جب عمران خان صاحب نے یہ مراسلہ لہرایا تھا جلسے میں، اس وقت وہ چیف ایگزیکٹو تھے، وزیر اعظم تھے. ظاہر ہے وزیر اعظم سے ایکسپیکٹ یہ کیا جاتا ہے کہ وہ سوچ سمجھ کے ساری بریفنگ لینے کے بعد بات کریں گے. اس کا مطلب ہے کچھ نہ کچھ تو تھا. نہیں، وہ تو دیکھیے جو قومی سلامتی کمیٹی ہے اس کا جو اعلامیہ ہے اس سے بڑا واضح ہو جاتا ہے. ایک تو دیکھیے دو چیزیں نا اس میں. ایک تو کہا کہ جی ان ڈپلومیٹک لینگویج کا استعمال. اب ان ڈپلومیٹک لینگویج انٹرفیئرنس اس کو کہا جا سکتا ہے جب آپ کسی ملک کے حوالے سے، لیکن وہ چونکہ ہمارے سفارتکار کو کہا گیا، مجھے امید ہے کہ ہمارے امبیسڈر نے وہی ان کو اسنپ کر دیا ہوگا یا اس کا اپروپریٹ جواب بھی دے دیا ہوگا. پھر انہوں نے کہا کہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس ہے. اگر آپ اس ان ڈپلومیٹک لینگویج کو انٹرفیئرنس بھی قرار دے سکتے ہیں ایک لحاظ سے، تو ڈپلومیسی میں، اور ہم یہ مطلب کرتے رہتے ہیں، اگر ہم کسی معاملے میں
کسی ملک کے معاملے میں کچھ بات چیت کرتے ہیں یا اوپنلی کوئی بات کرتے ہیں تو ہم اس کو انٹرفیئرنس قرار دے دیتے ہیں, اور ان ڈپلومیٹک لینگویج از یوزلی کنسیڈرڈ ایز انٹرفیئرنس. آپ اس کو کس حد تک لے کر جاتے ہیں, کتنا سیریس لیتے ہیں. اگر وہ کانسپیریسی ہے تو وہ دیکھیے آپ کے ساتھ ڈسکس تو نہیں کریں گے کہ ہم کانسپیریسی کر رہے ہیں آپ کے خلاف. تو بنیادی فرق یہی ہے کہ جو مداخلت ہے وہ یوزلی اوپنلی ہو جاتی ہے, پبلک میں ہو جاتی ہے, لیکن اگر اب مداخلت خفیہ طور پہ رکھی ہے تو وہ کسی کانسپیریسی کا پیش خیمہ بھی ہو سکتی ہے. کانسپیریسی یوزلی اسپیسیفک ایشوز پہ ہوتی ہے, خاص اسپیسیفک ایجنڈا پہ ہوتی ہے. باسی صاحب, کانسپیریسی اگر ہوتی ہے تو عام طور پہ جو ملک کی پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں وہ تو ہوتی اس لیے ہے کہ سازش کا پتہ چلائیں اور کرداروں کو ایکسپوز کریں, یا جو بھی پکڑ دھکڑ کرنی ہے, جو بھی پروسیجر ہے وہ کریں. یہ جو آج آئی ایس پی آر کے ڈی جی نے بریفنگ دی, اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستانی سفیر کی جانب سے آئی ایس آئی کو بھی سائفر موصول ہوا تھا, اور اس کی بنیاد پہ آئی ایس آئی نے بھی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کو بریفنگ دی تھی. تو اگر آئی ایس آئی بھی یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ انٹرفیئرنس ہو سکتا ہے لیکن کانسپریسی کے لیول پہ شاید یہ انٹرفیئرنس نہیں ہے, تو باقی کیا رہ جاتا ہے؟ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت چاہے تو ڈی کلاسیفائی کر سکتی ہے پوری کے پورے منٹس. ہاں وہ تو کر سکتی ہے, وہ تو حکومت کا اختیار ہے, لیکن کوشچن یہی ہے, اور میں اس میں بھی میرا احساس رہا ہے کہ یقیناً انہوں نے کچھ ڈسپلیجر کا اظہار کیا ہے, اور یہاں تک بھی کہا, جہاں تک میری معلومات ہے, کہ ہمارا اس گورنمنٹ کے ساتھ, عمران خان کی گورنمنٹ کے ساتھ کام کرنا مشکل ہو رہا ہے, کیونکہ بہت سی چیزیں یہ لوگ پبلک ڈومین میں لے کر آتے ہیں, تو اس سے اس طرح انٹر اسٹیٹ ریلیشنز نہیں آگے بڑھ سکیں گے. یہ ضرور انہوں نے اپنا ایک ڈسپلیجر کنوے کیا ہے. اب آپ اس کو, مطلب میں اس کو کانسپیریسی کا نام نہیں دیتا, کیونکہ اس قسم کی چیزیں تو ہمارے ہاں ڈپلومیٹک گفتگو میں یہ بہت سی چیزیں ہوتی رہتی ہیں. میں آپ کو مثال دوں, مثال کے طور پر ایک زمانہ تھا جب لائن آف کنٹرول میں بہت سخت قسم کا معاملات گرم تھے پاکستان اور بھارت کے درمیان, تو مجھے اجیت دوول نے بلایا اور کہا کہ, اور تھریٹ دیا باقاعدہ کہ اگر یہ اتنے گھنٹے میں یہ ختم نہ ہوئی ہماری طرف سے تو پھر ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے. تو میں نے کہا جی ہم تو کر ہی نہیں, تو آپ کی طرف سے ہو رہا ہے, آپ اس کو بند کیجیے. تو یوزلی ہوتا یہی ہے کہ سفراء جو ہوتے ہیں اسی وقت اسی چیز کا جواب دے دیتے ہیں. اسی لیے ہم نے دیکھا کہ اس کے بعد 7 مارچ کے بعد ہمیں کوئی ایکشن نظر نہیں آیا حکومت کی جانب سے. اگر کوئی واقعی سیریس بات ہوتی, کوئی کانسپیریسی کا انہوں نے کہا ہوتا جو پہلے وہ کریں گے نہیں اس کو آپ پہ اکشا کہ ہم بھی آپ کے خلاف کانسپیریسی کر رہے ہیں, انہوں نے یقیناً اپنا ڈسپلیجر کا اظہار کیا ہوگا, اور ہمارے سفیر نے جواب بھی دیا ہوگا اسی وقت. اگر نہیں دیا تو یہ میرے لیے بہت پریشان کن بات ہے, کیونکہ سفیر یوزلی ان چیزوں کا جواب اسی موقع پہ دے دیتے ہیں. بہت بہت شکریہ ہم سے بات. یہ تھے عبدالباسط صاحب, سابق سفیر, اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. اچھا, اس میں یہ کنفیوژن یہ بھی ہوئی کہ دفتر خارجہ کو بہرحال کچھ نہ کچھ اپنا بیان دینا چاہیے تھا. نہیں, میں نہیں خیال دفتر خارجہ کی یہ روٹین میں ہوگا کہ وہ اس طرح کا بیان دیں گے. دیکھیں جتنی میری بات ہوئی ہے سرونگ اور فارمر فارن آفیشلز کے ساتھ, وہ تو سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی میں نے باسط صاحب سے یہی سوال پوچھنا تھا کہ اس سے کیا نقصانات کا سامنا آپ کو پڑتا ہے, کیونکہ اگین سخت الفاظ ہیں, ڈسپلیجر ہے, لیکن ہے روٹین. ڈپلومیٹک پریکٹس میں کیا کیا نئے چیلنج آ سکتے ہیں اس ایٹیچیوڈ کی وجہ سے, اس پہ وقفے کے بعد بات کرتے ہیں, اور کہ اب ان کا نیریٹو تبدیل ہوگا یا نہیں ہوگا. جو نہیں ہوگا وقفہ لیتے ہیں. ویلکم بیک جی. اب جو اسپن بوائلنگ کا شاندار مظاہرہ ہو رہا ہے اس میں کچھ ایسا ہے کہ جی انٹرفیئرنس کا تو لفظ استعمال کیا تھا, تو ظاہر ہے اس انٹرفیئرنس سازش ہوتی ہے. تھوڑا سا یہاں پہ لاجک استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مجھے پتا ہے کسی کو کوئی شوق نہیں ہے, لیکن کیا حرج ہے. امریکہ آپ کی حکومت گرانا چاہتا ہے, چلے میں مان لیتا ہوں, ٹھیک ہے. گرانے سے پہلے اپنی خفیہ سازش کو امپلیمنٹ کرنے سے پہلے وہ آپ کے سفیر کو آ کے بتاتے ہیں کہ سر ہم سازش کر رہے ہیں, تو جا بتا. کسی کو بتانا نہیں, لیکن میں تمہیں بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, کیونکہ تو میرا بھائی ہے, ظاہر ہے. وہ جا کے بتا دیتا ہے, ٹھیک ہے. اور جس کے بعد اکارڈنگ ٹو پی ٹی آئی نیریٹو یو ایس ڈپلومیٹس اپوزیشن کے ساتھ ملنے لگتے ہیں, اگین آؤٹ ان دی اوپن کہ یار جو کرنا ہے کر لو, آپ کے سامنے. اچھا, مین وائل یہ جو کیبل ہے, ٹھیک ہے, یہ آپ کی اعلیٰ فوجی قیادت نے بھی دیکھا ہے, ظاہر ہے آپ کی
نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر, ISI نے, سب نے دیکھا ہے اور انہوں نے کہا یار چھوڑو یار, کوئی بڑی بات نہیں ہے, تیری حکومت کے خلاف سازش ہو رہی ہے, ہم بھی اس میں بیکاز انیکشن از سپورٹ نا, ہم بھی اس میں مل جاتے ہیں. تو مطلب دیکھیں جو آپ کے اپوزیشن والے ہیں وہ سب غدار ہیں, میں مانتا ہوں, ایک ایک بندہ غدار ہے, بلکہ ان کے ووٹر بھی غدار ہیں. ڈی فیکٹو آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی اعلیٰ آرمی قیادت بھی غدار ہے, پھر اس کا مطلب ہے کہ فوج بھی غدار ہے, چیف آف آرمی اسٹاف غدار ہیں, DG ISI غدار ہیں. تو اتنے غدار ہیں تو میرا خیال بہتر نہیں ہوگا کہ آپ تھوڑی سی کراؤڈ فنڈنگ کریں, ایک کئی جزیرہ خرید لیں جہاں پر صرف جو باقی جو 10-20 لاکھ محب الوطن پاکستانی بچے ہیں وہ ایک نیا پاکستان بنا لیں. یہاں پہ مسئلہ کیا ہے وسط صاحب, کہ جنہوں نے طے کر لیا ہے نا کہ دودھ کا رنگ کالا ہے, ان کو آپ ڈیری فارم لے جا کر دودھ نکال کر بھی دکھائیں گے, وہ کہیں گے یہ تو پٹواری مجھ ہے, یہ تو کرپٹ دودھ ہے. تو پوائنٹ از کہ یہ جو ٹیکنیک ہوتی ہے نا, یہ ٹیکنیک شاندار ہے, اٹ از دا بگ لائی ٹیکنیک. صحیح ہے جی. اچھا اب مبشر آپ مجھے بتائیں, اب دن میں آپ بھی ٹویٹ کر رہے تھے کہ جی اب اگلے جلسے میں کیا لائن لی جائے گی, آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ ایڈجسٹ کریں گے؟ میرا تو خیال ہے کہ اب ڈبل اور ٹرپل ڈاؤن کریں گے. میرے خیال میں دیکھیں ابھی آلریڈی انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ کھلی مداخلت وہی ہے جو سازش کو پروف کرتی ہے, اور وہی یہ چیز آ کر کے لوگوں کو یہ کہیں گے. دیکھیں ان کا بیانیہ اس وقت لوگوں میں بک رہا ہے, ٹھیک ہے نا, لوگوں کو, اور پاکستان میں جیسے ہم آپ کہتے ہی ہیں کہ پرسیپشن ریالٹی سے بہت آگے ہوتی ہے, تو وہ جس طرح سے انہوں نے اپنا نیریٹو بلڈ اپ کیا ہے, اب عام پاکستانی کو جا کر کے اگر آپ کہیں گے کہ سازش اور کھلی مداخلت میں جو فرق ہے نا, وہ کہے گا یار مطلب یہ مجھے کیوں سمجھا رہے, کھلی مداخلت کا کیا مطلب ہے پھر, ہے سازش اور کیا ہوتی ہے سازش اگر کھلی مداخلت کی. تو دیکھیں عمران خان کو ایک ایشو مل گیا, بالکل ٹھیک ہے, اور انہوں نے ساتھ ہی میں یہ کہتا ہوں شہباز شریف نے ہیلپ بھی کر دی ان کی بائی گیونگ اے اسٹیٹمنٹ کہ بیگرز کانٹ بی چوزرز. اس کو بھی انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں یہ تو پہلے سے بھکاری بنے ہوئے تھے, تو یہ تو چاہتے ہی ہیں, اور انہوں نے اچھا پرائم منسٹر آفس کا جو ٹویٹر ہینڈلر ہے وہ اس وقت کس کے وہ بھی بڑی عجیب, پتہ نہیں ابھی نہیں پتا, کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے آرکائیو کی ہے, کچھ اس میں سے ٹویٹس ڈیلیٹ کی جا رہی ہیں, لیکن وہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی 31 مارچ کے جو کیوں کر رہے ہیں, کون کر رہے ہیں, اچھا کچھ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, کیونکہ میں نے پھر وہ ویب آرکائیو پر کوئی گیا تھا تو بھی میں نے چیک کیا, اس میں اندر ایک بیک اپ ہوتا ہے ہمیشہ, کیونکہ انٹرنیٹ پہ ایک دفعہ چیز آ گئی نا تو انٹرنیٹ بھولتی نہیں ہے. لیکن ویب آرکائیو میں بھی وہی ٹویٹس ہیں جو بیسکلی ان کی اعلامیہ میں تھیں, تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس کی کیا تک ہے. مسئلہ اس میں اب یہ ہے, وہی آپ کی بات کہ نیریٹو کا, رائٹ. اب اگین لاجک اس نیریٹو میں آپ کو کوئی نہیں نظر آتا, لیکن جو کنسپریسی تھیوری کے نیریٹوز ہوتے ہیں وہ امیون ہوتے ہیں ٹو لاجک. اس میں آپ کچھ بھی ہو جائے پوری دنیا میں آپ اس کے اندر جوڑ سکتے ہیں. یو سی, یہی اس کی خوبصورتی ہے, اور یہ بات یہی تو ٹیکنیک استعمال کی گئی ہے, اور یہ ہے ہماری گوبل صاحب کی ٹیکنیک کہ ایک بات کرو, بڑی بات کرو, کرتے جاؤ کرتے جاؤ کرتے جاؤ, بے شک اور وہ پھر نارمل لگنے اور لگے, وہ پھر سچ بن جاتی ہے, بے شک اگر اس کی بنیاد جھوٹ بھی ہو, اور نارمل لگنے لگے. جسٹس قاضی فائزی صاحب ایک وقفہ لے لیتے ہیں, اس کے بعد بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. اور جو مراسلے اور امریکی سازش کی ہم نے پچھلے سیگمنٹ میں بھی بات کی, یہ جو اس پورا ٹینیور تھا 4.25 سال کا سابق حکومت کا, اس میں بارہا یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ ہم نے امریکہ کو ان چیزوں پہ نہ کہا ہے جہاں کبھی کسی نے ان کو نہ نہیں کہا. ایبسلیوٹلی ناٹ نامی ایک جو نعرہ ہے عمران خان صاحب کا, وہ بہت پاپولر ہوا, اور اس کے بارے میں آج DG ISPR نے بھی بات کی. تو پہلے عمران خان صاحب کی بات سنیے اور پھر DG ISPR کی. جب میں نے کہا تھا کہ میں امریکہ کو بیس نہیں دوں گا, ایبسلیوٹلی ناٹ, انٹرویو میں وہ اس لیے نہیں, اس لیے میں کبھی اپنی قوم کو استعمال نہیں ہونے دوں گا. جو بھی میری فارن پالیسی تھی وہ اپنی قوم کی بہتری کے لیے تھی, میں کسی اور کے لیے اپنی قوم کو قربان نہیں کرنے کے لیے تیار. پرائم منسٹر صاحب سے ایک انٹرویو میں کسی نے یہ پوچھا تھا کہ اگر آپ سے یہ مانگے جائیں تو آپ, انہوں نے کہا تھا کہ ایبسلیوٹلی ناٹ, اور اگر مانگے جاتے اڈے تو فوج کا بھی یہی موقف ہوتا. اور اصل یہ ہے کہ انہوں نے مانگے بھی نہیں, فوجی اڈوں کا کسی لیول پہ مطالبہ بھی نہیں کیا گیا, لیکن جیسا پرائم منسٹر صاحب نے کہا
वही मौक़िफ़ फ़ौज का भी होता। मुतालबा नहीं किया गया। अच्छा देखिए, इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। और देखें अगेन, इमरान खान साहब ने कभी ये नहीं कहा कि मेरे से बाकायदा बेसिस मांगे गए थे। उन्होंने भी कहा था कि इंटरव्यू में एक सवाल पूछा गया जिसका उन्होंने जवाब दे दिया। अच्छा, मुईद यूसुफ साबिक NSA, उनसे वो जब इस्लामाबाद गए थे यूएस से उनका भी एक इंटरव्यू आया था। उसने कहा था कि जी पूरी जो हमारी जो बातचीत चली है अमेरिका के साथ, किसी ने हमारे से डिमांड नहीं की बेस की, सिवाय उस इंटरव्यू में एक सवाल पूछा गया था, उसका जवाब दिया था। अच्छा, इसको अगर सियासी नारा बनाना चाहिए, लेकिन मुस्तकिल फिर खान साहब हर तकरीर में कहते हैं। मैं बताऊं ना, कहने दो। इससे ये लगता है कि जैसे डिमांड हुई थी, इसने कहा नहीं जी। यहाँ पर तो इन्होंने क्लियरली कहा है ना कि एक इंटरव्यू में जब मैंने ये सवाल दिया, ये तो DG ने कहा है। नहीं, खान साहब ने कहा। देखिए, एक चीज है, खान साहब ने देखिए इन दोनों नारों को क्लेवरली इसलिए यूज किया, जोड़ा, और क्लेवरली यूज इसलिए किया कि हमारी तारीख ये रही है। जनरल ज़िया-उल हक के दौर में, जनरल मुशर्रफ के दौर में हमने अड्डे दिए, ठीक है, अयूब खान ने दिए। फिर जहाँ तक साजिश की बात है, भुट्टो साहब की जो फांसी है, उसको अब तक ये कहा जाता है कि उनको अमेरिका ने सज़ा दी एटमी प्रोग्राम शुरू करने की और इस्लामी ममालिक को जोड़ने के लिए। इसीलिए तो नैरेटिव बिकता है। हाँ, लेकिन अगेन क्योंकि तारीख तो है ना, तारीख है। अच्छा देखिए, अब मैं ये बात इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि आज DGISP ये बात करें, जब भी ये इस केबल पर बात हुई, अगर एब्सोल्युटली नॉट को आपने एक सियासी नारा बनाना है, मैं कहता हूँ 100 बिस्मिल्लाह, आई डोंट हैव अ प्रॉब्लम विद दैट। प्रॉब्लम मुझे है ये केबल को जिस तरह आप एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, राइट। और ये बात जब भी केबल पर हुई है, कोई यकीन ना करे तो पिछले पुराने शोज देख लें आप, बेशक ट्वीट्स देख लें, जो भी स्टांस इस पर नहीं बदला, क्योंकि लॉजिक इसको नहीं समझती। माना पहले साजिशें हुई हैं, इसका ये 100% मतलब नहीं है कि अभी जो हो रही है वो एक बैनुल अक़वामी साजिश थी, ये मैं नहीं मानता। मसला पता है क्या है, और एक और इसमें चीज़ है कि पूरी क्रोनोलॉजी एक और भी है जो शुरू होती है 35 पंक्चर से, जो फिर आती है काजी फाइज ईसा पर, ठीक है। सालों से यार, और हम सबके सामने हैं, विक्टिमाइज किया आपने, हरास किया आपने, उनकी अहलिया को विक्टिमाइज किया और हरास किया। और ये जो पूरी फौज है इनकी, तर्जुमानों की, वुज़रा की, एडवाइजर्स की, सब लाइन में आते थे और कैरेक्टर असैसिनेशन करते थे। और ये यहाँ तक तो फिर भी हम इसको कबूल कर लें, सोशल मीडिया पर इनकी जो टीम्स और इनके जो सपोर्टर्स करते थे, कैरेक्टर असैसिनेशन थी, वो किरदार कुशी थी वो। फरूक नसीम हज़ारों है सर। मतलब तो अच्छा, अब क्या हुआ? एक्सप्रेस ट्रिब्यून में रिपोर्ट होता है कि इंसाफ लॉयर्स फोरम से जब बात की खान साहब ने, ये जो लोग जो उठाए जा रहे हैं या जो अरेस्ट किए जा रहे हैं सो ऑन, वहाँ पर ये तस्लीम किया कि नहीं जी, वो असल में गलती हो गई थी। और असल में खान साहब तो पिछले 2 सालों से, कपल ऑफ ईयर्स का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है यहाँ पर, नहीं चाह रहे थे कि, उनको तो पता था कि यार एक्चुअली तो ये बड़ा अच्छा बंदा है। लेकिन कुछ एडवाइजर्स हैं जिन्होंने गुमराह किया है। अगर ये सच है, अच्छा, और क्योंकि हम ये नहीं चाह रहे थे कि किसी एनोनिमस, तो मतलब कि अगर आप एक मसले में गुमराह हो सकते हैं तो बाकी मसलों में भी हो सकते हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट वजाहत मैं कर दूं कि क्योंकि मैं नहीं चाह रहा था, हम नहीं चाह रहे थे कि किसी एक एनोनिमस सोर्सेज वाली स्टोरी पर हम यकीन करें और आपके सामने पेश करें, तो इसको फिर कंफर्म भी किया। हम ये नहीं कहेंगे किससे, लेकिन बहुत क्लोज है जो वहाँ पर भी एक लीगल माइंड है, उन्होंने मुझे कंफर्म भी किया कि हाँ वाकई ये बात हुई है। उन्होंने कहा कि ये जो है फवाद चौधरी ने तो कैबिनेट में, ठीक है, लेकिन ये बड़ी बात है कि उन्होंने एडमिट कर लिया कि हाँ मुझसे गलती हुई। किया यार, एक प्राइवेट डिस्कशन में आपने एडमिट किया यार, दैट डजंट काउंट। अच्छा, बिकॉज आई एम सॉरी, सालों से आपने एक विशेष कैंपेन की है, और अब क्या ऊप्स गलती से, लेकिन 35 पंक्चर पे तो उन्होंने कभी माजरत ही नहीं की। हालांकि ट्रिब्यूनल ने फैसला दिया था कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ ये कहा कि अपोजिशन का काम है इल्जाम लगाना और हुकूमत वक्त का काम है उसकी तहकीक करना। और ये थी 35 पंक्चर, और अपोजिशन का काम है कि, अच्छा, फिर वो 35 पंक्चर का भी नजर नहीं आया। तो काजी फाइज कर आप अपनी पूरी, यू आर राइट कि काजी फाइज ऐसा वाला इंपॉर्टेंट मामला है। अगर खान साहब वाकई कन्विंस हैं तो इन्हें किसी खुलेआम कहना चाहिए कि हाँ हमसे गलती हुई, वो उससे इनका इमेज और बेहतर हो सकता है। उनका इमेज बेहतर हो रहा है जब बाकी चीज़ों से, तो वो एडमिशन ऑफ मिस्टेक्स इज नॉट खान्स थिंग, हो ही नहीं सकता वो तो। और नहीं तो अभी किया ना पब्लिक नहीं किया ना, ये प्राइवेटली कोई यार, ये तो सर नहीं है। तुम लोग यार, एक आदमी प्राइवेटली भी कभी कभी करता है, उसके वो ये अप्रिशिएट नहीं कर रहे। कैंपेन तो पब्लिक थी ना सर, तो अपॉलॉजी भी पब्लिक होनी चाहिए। ठीक है।
वेलकम बैक। और पाकिस्तानी सियासत में इस्टेब्लिशमेंट की जो इन्वॉल्वमेंट है या उसका जो रोल है वो एक मुसल्लमा हकीकत है। 60 की दिहाई से शुरू होने वाला ये सफ़र 60 चले 50 की दिहाई से कर लें, लेकिन 88 में बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत के ख़िलाफ़ इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बनाया गया। ISI के साबिक़ सरबराह ने ऑन ओथ लिख करके सुप्रीम कोर्ट को ये दिया कि उन्होंने बेनज़ीर के मुखालिफ जो सियासतदान थे उनको पैसे दिए। ये चीज़ आगे चलती रही। 2018 के इलेक्शंस के बारे में भी एक सिलेक्टेड की जो बाज़गश्त है वो अभी तक सुनाई देती है और ये कहा जाता है कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो सब उसने सपोर्ट किया इमरान खान को। मगर कुछ अरसे से हम ये सुन रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल हो गई है। आज ISPR के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने भी इस पर इजहार ख्याल किया, तो पहले उनकी बात सुनते हैं। न्यूट्रल शायद लफ्ज़ सही डिस्क्राइब नहीं करता फ़ौज का जो स्टांस है या इदारों का स्टांस। ए पॉलिटिकल मेरे ख्याल में उसको सही तरीके से डिस्क्राइब करता है। हमारा आइनी और कानूनी जो रोल है हुकूमत के अंदर अपने पूरे सेटअप में, उसके अंदर किसी किस्म की कोई सियासी वाबस्तगी और या सियासत में अमल दखल नहीं होना चाहिए। मेरे ख्याल में पिछले 74 साल से पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियां और अवाम का एक ही मुतालबा फ़ौज से रहा है कि फ़ौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं है। अब उसको हमने अमली जामा पहनाया। मैंने भी आई थिंक 1-2 मरतबा पहले भी इस बारे में बात की। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने जब लास्ट अपीयरेंस दी थी, अपीयर हुए थे इन फ्रंट ऑफ पार्लियामेंट्री कमेटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी, उसमें भी उन्होंने तमाम जो उधर हमारे मोहतरम सियासी कायदीन थे उनको ये कहा था कि हम अपने आप को सियासत से दूर रखना चाहते हैं। मैं कभी किसी के पास नहीं गया, चीफ ने ये कहा कि मैं कभी किसी के पास नहीं गया। आई हैव नेवर रिक्वेस्टेड कि मैं किसी से मिलना चाहता हूँ, तो मुझसे क्यों बार बार आप मिलने आते हैं। जी 74 साल से एक ही मुतालबा था कि फ़ौज मुदाखलत ना करे, अब हमने अमली जामा पहनाया है। ये जो आखिरी जुमले का हिस्सा है, इसका मतलब ये है कि 9 की रात को मार्शल के लिए हालात पैदा करने की कोशिश किए गए, लेकिन फ़ौज ने रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया। एक इंटरप्रिटेशन है ये, एक इंटरप्रिटेशन है ना। अच्छा, बात ये है कि लोग कहते हैं कि अगर सोशल मीडिया होता तो भुट्टो को फांसी ना होती अगर उस ज़माने में होता। ये एक बड़ी पावर है। डायनामिक्स चेंज हो गई हैं। उस ज़माने में आबादी 10 करोड़ 11 करोड़ थी, अब 22 करोड़ हैं और 65% जो हैं वो नौजवान हैं और महरूम तबकात बढ़ गए हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ना, और फिर ऊपर से सोशल मीडिया, तो वो चीज़ें हर एक को समझ में आने लगी हैं कि कौन किसके पीछे तारे हिला रहा है। तो अच्छा है कि ये अलर्ट हो गए हैं। दूसरी बात ये कि अगर बर्मा होता या सूडान होता तो एक अलग बात थी, लेकिन अब मार्शल लॉ जो क्लासिकल मार्शल लॉ आउट ऑफ फैशन हो गया है। हाइब्रिड रिमोट वगैरह जो है वो चूँकि आ गए हैं, लेकिन उसके बावजूद ये जो जुमला है ये बहुत अहम है। इससे पहले इतना क्लियरली मैंने फौजी एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से नहीं सुना कि अब हाँ ये हम उसको रियलाइज करके उसको इम्प्लीमेंट माना कि हम दूध के जले हैं। छाछ को भी हाँ मुझे याद है, तो आदमी नहीं सिर्फ इदारे भी मैच्योर शायद होते हैं। जनरल असलम बेग से लेके जनरल मुशर्रफ तक ने हर ने ऑन रिकॉर्ड कहा कि हमने ISI के पॉलिटिकल सेल को खत्म कर दिया है। नहीं, अब छोड़ देना उस बात को। नहीं, लेकिन वो दूध की जले होने वाली बात है ना। देखें, अगर ये बिल आखिर समझ में आ गई है कि पावर शुड कम फ्रॉम द बैलेट बॉक्स एंड नॉट द बुलेट बॉक्स, ये जुमला मैंने आज के आर्टिकल में पढ़ा है, तो अच्छी बात है। किसी जगह इन्होंने ये भी कहा है पाकिस्तान में मार्शल लॉ कभी नहीं आएगा, बका सिर्फ जमहूरियत में, और उसकी ताकत इदारे हैं यानी पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट, मुसल्लह अफवाज। फेयर एनफ, ठीक है। हर बार जब एक्सपेरिमेंट हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, और पता नहीं कल क्या हालात बैकफायर ही हुई है। आपने हाइब्रिड की बात की, तो ये जो एक्सपेरिमेंट हुआ था ये हाइब्रिड ही था। देखिए, हमेशा बैकफायर होता है, तो हमेशा नुकसान। इसीलिए 9 की रात को बेपनाह सब्र से काम लिया गया ना। कोर्टें वोटें खुली हुई थी, उन्होंने ऐसे ही लगाया हुआ था कि कोई अगर इधर से भी होता है उधर से भी होता है तो स्टक डाउन। हाँ, लेकिन ये इसका तो फैसला क्या करेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हमारे शो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर मुनासिब समझे तो इस वीडियो को लाइक भी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं है, और शेयर भी कर लें और कमेंट भी कर दें, वरना वो सब ऐसे ही लिखते रहेंगे। और ये जो दोनों कह रहे हैं ये कर लें जी प्लीज़, नहीं तो हमें भी घर जाना है, मैं आपके कंप्यूटर में नहीं रहना 24 घंटे। सही बात।